حافظ مرتضیٰ علی آپ کے سامنے انشاءاللہ اپنا یعنی قرآن و مجید تلاوت اور اپنا جو مظاہرہ ہے وہ پیش کریں گے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. میرا نام حافظ مرزا محمد مرتضیٰ علی بیگ ہے. میرے والد محترم کا نام مرزا ابراہیم علی بیگ صاحب ہے. میں مدرسۃ الحموم لتحفظ القرآن الکریم سے 3 سال کے عرصے میں قرآن مجید تکمیل کیا. حفظ قرآن تکمیل ہونے کے بعد سے اب تک میرے 12 مرتبہ قرآن مجید کے مکمل دور ہو چکے ہیں، اور میں اپنے تمام اساتذہ کا بے حد مشکور ہوں جنہوں نے مجھے اس قابل بنایا، اور حفظ قرآن کے درمیان ہر قدم پر میری ہمت افزائی کی. اب میں آپ کے سامنے قرآن مجید کے چند آیات سنانے کی سعادت حاصل کر رہا ہوں. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الأبرار يشربون من كأس كان مزاجها كافورا. جو نیک لوگ ہوں گے وہ ایسی شراب پئیں گے جس میں کافور ملا ہوگا. عین یشرب بها عباد اللہ یفجرونها تفجیرا. یہ ایک چشمہ ہے جس میں اللہ کے خاص بندے پئیں گے جس کو وہ بہا کر لے جائیں گے. یوفون بالنذر ویخافون یوما کان شرہ مستطیرا. یہ لوگ نظریں پوری کرتے ہیں اور اس دن سے خوف کھاتے ہیں جس کی سختی پھیل رہی ہوگی. وَيُطْعِمُونَ الطَّعَامَ عَلَى حُبِّهِ مِسْكِينًا وَيَتِيمًا وَأَسِيرًا. اور اس کی محبت میں فقیروں، یتیموں اور قیدیوں کو کھانا کھلاتے ہیں. انما نطعمكم لوجه الله لا نريد منكم جزاء ولا شكورا. ہم تم کو کھانا صرف اللہ کے لیے کھلاتے ہیں، ہم تم سے نہ کوئی بدلہ چاہتے ہیں نہ شکریہ. انا نخاف من ربنا یوما عبوسا قمطریرا. ہم اپنے رب کی طرف سے ایک سخت اور تلخ دن کا خوف رکھتے ہیں. فَوَقَاهُمُ اللَّهُ شَرَّ ذَلِكَ الْيَوْمِ وَلَقَّاهُمْ نَضْرَةً وَسُرُورًا. تو اللہ ان کو اس دن کی سختی سے بچا لے گا اور انہیں تازگی اور مسرت عطا فرمائے گا. وَجَزَاهُمْ بِمَا صَبَرُوا جَنَّةً وَحَرِيرًا. اور ان کے صبر کے بدلے میں انہیں جنت اور ان کے صبر کے بدلے میں انہیں بہشت اور ریشم کے ملبوسات عطا فرمائے گا. وَدَانِيَةً عَلَيْهِمْ ظِلَالُهَا وَذُلِّلَتْ قُطُوفُهَا تَذْلِيلًا. اور درختوں کے سائے ان پر جھکے ہوئے ہوں گے اور ان کے میوے ان کے قبضے میں کر دیے جائیں گے. وَيُطَافُ عَلَيْهِمْ بِآنِيَةٍ مِّن فِضَّةٍ وَأَكْوَابٍ كَانَتْ قَوَارِيرًا. اور لائے جائیں گے ان کے پاس برتن جو چاندی کے ہوں گے اور گلاس جو شیشے کے ہوں گے. قَوَارِيرَ مِن فِضَّةٍ قَدَّرُوهَا تَقْدِيرًا. وہ شیشے چاندی کے ہوں گے، بھرنے والوں نے خاص انداز سے بھرا ہوگا. وَيُسْقَوْنَ فِيهَا كَأْسًا كَانَ مِزَاجُهَا زَنجَبِيلًا. اور وہاں انہیں ایسی شراب پلائی جائے گی جس میں ادرک ملی ہوگی.
عينا فيها تسمى سلسبيلا. وہ ادرک کیا ہے؟ جنت میں ایک چشمہ ہے جسے سلسبیل کہتے ہیں. وَيَطُوفُ عَلَيْهِمْ وِلْدَانٌ مُخَلَّدُونَ إِذَا رَأَيْتَهُمْ حَسِبْتَهُمْ لُؤْلُؤًا مَنثُورًا. اور ان کے آس پاس خدمت کے لیے پھریں گے ایسے لڑکے جو ہمیشہ لڑکے ہی رہیں گے، اگر تو ان کو دیکھو ایسا لگے کہ موتی بکھرے ہوئے ہیں. وَإِذَا رَأَيْتَ ثَمَّ رَأَيْتَ نَعِيمًا وَمُلْكًا كَبِيرًا. اور جب تو ادھر نظر اٹھا کر دیکھو تو ایک چین محسوس کرے اور عظیم و شان سلطنت دیکھے. عَالِيَهُمْ ثِيَابُ سُنْدُسٍ خُضْرٌ وَإِسْتَبْرَقُ وَحُلُّوا أَسَاوِرَ مِنْ فِضَّةٍ وَسَقَاهُمْ رَبُّهُمْ شَرَابًا طَهُورًا. اور ان کے بدن پر سبز دیباج اور اطلس کے کپڑے ہوں گے اور انہیں چاندی کے کنگن پہنائے جائیں گے اور ان کا رب نہایت پاکیزہ شراب پلائے گا. إن هذا كان لكم جزاء وكان سعيكم مشكورا. بلا شبہ یہ تمہارا صلح اور تمہاری کوشش مقبول ہوئی. صدق الله العظيم. جزاكم الله خير. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. رحمن رحمن.